بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم کی ہمیشہ سنت پر عمل کرنے اور سنت کی دعوت دینے والوں ہی کو سخت آزمایا جائے اور سنت کی دعوت اور سنت پر عمل ایک ایسا یہ عمل ہے کہ ساری دنیا ان کے مخالف ہو جائے شرح السنة تألیف امام اہل السنة والجماعة فی عصره ابی محمد الحسن بن علی بن خلف بن ربهان الحمد لله الذي هدانا للاسلام ومن علينا به واخرجنا في خير امه اعلموا ان الاسلام هو السنة والسنة هي الإسلام أشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم حضرات دینی بھائی اور بہنوں پچھلی نشست میں شرح السنہ کے اندر بات چل رہی تھی کہ اگر تم چاہتے ہو کہ دین پر استقامت رہے دین یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے آپ کو صراط مستقیم عطا کیا ہے شرک بدعات ضلالت گمراہی سے بچ کر کے آپ خالص توحید پر ہیں اور اہل سنت والجماعت کا جو عقیدہ ہے جو منہج ہے صحابہ کا تابعین کا آپ اسی پر قائم ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ علم کلام متکلمین جھگڑنے اور حجت بازوں قیاس کرنے والے جھوٹے مناظرے کرنے والے ان تمام لوگوں سے اپنے آپ کو بچائیں ان لوگوں کی محفلوں سے ان کے دروس ان کے اجتماعات اور ان کی دینی باتیں بھی سننے سے آپ اپنے آپ کو بچائیں کیوں کہ ایک بات اچھی کہیں گے دس بات اچھی کہیں گے تو بیچ میں دو باتیں بدعت بھی ڈال دیں گے تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا اور آپ گمراہ ہو جائیں اس لیے مصنف رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں ان تمام لوگوں سے آپ اپنے آپ کو بچائیں کیوں آگے کہتے ہیں فَإِنَّ اِسْتِمَاعَكَ مِنْهُمْ وَإِن لَّمْ تَقْبَلْ مِنْهُمْ گرچہ آپ ان کی ساری باتیں قبول نہ کر لیں لیکن اگر آپ دلچسپی کے ساتھ بیٹھ کر کے ان کی باتیں سنیں گے تو اگر آپ صراط مستقیم پر قائم بھی رہیں اور ان کی طرح نہ بن جائیں تو کم سے کم اتنا ضرور ہے کہ آپ کے دلوں میں شک اور شبہ ضرور پیدا ہو جائے گا اور
آخر میں آپ یہی کہیں نہیں بھائی ٹھیک ہے وہ جو کہہ رہا وہ بھی تو اس کے پاس بھی دلیل ہے نا, وہ بھی تو سچ ہے نا, وہ بھی تو کتاب و سنت ہی, وہی تو مسلمان ہی ہے نا. یہی کہہ کر کے پھر آپ کے دل میں باطل اور اہل باطل کی نفرت جو ہونی چاہیے تھا باطل سے منکر سے اور جو مٹانے کی فکر تھی وہ چیز آپ کی ختم ہو جائے گی. جب آپ اس کی باتوں میں سے متاثر ہو گئے تو کم سے کم اتنا تو آ گئے نہیں بھی ٹھیک ہے آخر وہ بھی تو بات کر رہا ہے تو دلائل ہی سے کر رہا ہے نا, ٹھیک ہے آپ غلط کہتے لیکن اپنے تئیں تو حق پر ہے وہ. اب آپ کبھی اس کی تردید نہیں کریں, اس کو غلط نہیں کہیں گے, بلکہ مصیبت ہوگی کہ اس کو غلط کہنے والوں کو آپ غلط کہیں گے. اور یہ بہت تلخ تجربہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں یہی سے بات بگڑتی ہے. اور یہ وہ کرتا ہے کیونکہ اس کے اندر حق اور باطل کے فرق کرنے کی صلاحیت نہیں تھی. اور آج بہت بڑا طبقہ انہی لوگوں کا ہے, یہاں تک کہ بھائی کسی کو کچھ نہ کہو, ایک چیز ہے سمجھ گئے نا. تو وہ کہتے ہیں اگر کلی طور پر اس کی بات کو قبول نہیں کرو گے تو کم سے کم اتنا تو ضرور آئے گا تمہارے دلوں میں شکوک اور شبہات پیدا ہو جائیں گے. واللہ آپ لوگ شاید کم تجربہ ہو, یہ جب سے نکلا ہے کیا کہتے ہیں انٹرنیٹ, کیا کہتے ہیں یوٹیوب, کچھ ایسے لوگوں کو جانتے ہیں جو بہت ٹھیک ٹھاک تھے لیکن اس نے گھس جانے کے بعد اب وہ پریشان ہے, وہ نکلنے کا راستہ نہیں پا رہے, واللہ نہیں نکلنے کا پا رہے. اور اس میں عورتوں کو بہت بڑا طبقہ ہے, اس میں نوجوانوں کو بہت بڑا طبقہ ہے. اب آپ ذرا سوچیں کسی کا سنا دجال کے بارے میں جھوٹے دلائل دے دجال کو کہہ دیا کہ یہی لوگ تو دجال ہیں, جو اکلوتا بیٹا باپ کو بھی کافر کہہ رہا ہے, ماں کو بھی غلط کہہ رہا ہے, ماموں ڈاکٹر ہے اس کو بھی غلط کہہ رہا ہے, انڈیا سے اس کو بھیجا گیا کہ جاؤ, انڈیا سے بھیجا گیا اس کے بڑے خاندان کے لوگ یہاں آنے کے بعد کہتے نہیں اس شخص سے مجھے کوئی بات نہیں کرے, ہم نے بہت اسکالر کی باتیں دیکھ لی. اللہ اکبر, لوگوں نے کہا کہ شیخ سفر کے پاس چلیں, تو اس نے کہا نہیں ہمیں کسی عالم سے بات نہیں کرنا ہے. 12ویں کلاس کا امتحان دے رہا تھا, وقت تھا, سمجھتے ہیں کہ قسمت ہمارے یہاں نہیں, میرے خیال سے یہاں بھی ہوگا, مسئلہ مشہور ہے کہ 12ویں کلاس یہ جو ہے مستقبل کی کیا ہے, آزمائش سیری. اکلوتا بیٹا ہاتھ سے نکلا ہوا ہے, ماں روک رہی ہے, باپ سب کو گمراہ کہتا ہے, ایک دنیا اللہ ایسے پچاسوں کیس ہمارے سامنے ہیں. وہی لوگ ہیں کہ وہ ایسے دلدل میں پھنس گئے کہ اپنے سے فیصلہ اب نہیں کر رہا اور کسی اور کا فیصلہ قابل قبول نہیں ہے ان کا. یہ سب کب ہوتا ہے, جب انسان کہتا ہے ہم سب کی سنتے ہیں لیکن اچھی بات سب کے لیے لیتے, بری سب کی چھوڑ دیتے ہیں. اللہ اکبر. تو امام بربہاری کتنا پہلے کہہ رہے ہیں کہ ہاں فَإِنَّ اِسْتِمَاعَكَ مِنْهُمْ, ان سے کی باتیں تم سنو گے. شیطان طرح طرح کی حجت بازی, ان کے ساتھ شیطان ہے, ان کے پاس شیطان ہے, اور شیطان ہر برائی کے اندر کچھ نہ کچھ فائدہ دکھا کر کے سامنے پیش کرتا ہے. تو بہت ہی ضروری ہے کہ ایسے لوگوں کی محفلوں اور ایسے لوگوں کی مجلسوں سے انسان اپنے آپ کو بچائے. اسی لیے کہتے ہیں کہ اگر تمہارے دل میں شک آ گیا, یہ بہت بڑی اہم چیز یاد رکھنا, کوئی معمولی بات نہیں کہہ رہے ہیں. امام بربہاری کہتے ہیں اگر تم نے 100% ان کی باتوں کو قبول نہ کیا, اب تمہارے اندر شک اگر آ گیا تب بھی تو ہلاک ہو جائے گا نا, نہیں ہوگا, شک پیدا ہو گیا تو کیوں. نجات کے لیے یقین کامل ضروری ہے. اللہ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاہدوا بأموالهم وأنفسهم اولئک هم الصادقون. اس سورت
حجرات کی بڑی اہم آیت ہے، اس کو یاد رکھیں. انما لفظ انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون. شرط ہے یقین کامل. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله، انما کا مطلب صرف، مومن تو صرف وہی ہوں گے، مومن صرف وہی سمجھے جائیں گے. صرف اگر آپ کے مومن وہی سمجھ نہیں، مومن تو صرف وہی سمجھے جائیں گے کون، جو اللہ اس کے رسول پر ایمان لائے، اللہ کی ذات پر، صفات پر، توحید پر، شریعت رسول پر، رسول کی لائی ہوئی شریعت پر. ثم لم يرتابوا في ذره برابر، اس شکوک شبہات میں نہیں رہتے، 100% یقین کامل. شک میں آ جانے کے بعد تو ایمان ختم. وبالآخرت هم یوقنون، ایمان والے ہیں جو یقین، دین کی کسی بات میں شک کیا تو انسان گئے کام سے. یہ آیت بڑی اہم ہے، یاد رکھنا، سورۃ حجرات کی آیت آخر سے کچھ پہلے. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون، یہ ہیں سچے مسلمان، سچے ایمان والے ہیں، اور یقین میں گئے تو ختم. اسی لیے حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی، اب محدثین نے سندن بھی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا، الیقین الصبر نصف الایمان، الصبر نصف الایمان والیقین الایمان کلو، یقین ہی پورا ایمان ہے، یقین ایمان کے بغیر، یقین کے بجائے ایمان ہوتا ہی نہیں. تو انسان اس طرح سے وہم میں اور شکوک و شبہات میں پیدا ہوا. آگے، وما کانت زندگت قط ولا بدعت ولا ہوا ولا ضلالت الا من الکلام، اور بھی یاد رکھنا، وما کانت زندگت قط، زندقہ یعنی زندقہ کس کو کہتے ہیں، زندگ، بے دین، ملحد یعنی جو دین کو مانے ہی نہیں. دنیا کے اندر دو قسم کی قومیں ہیں، ایک ہے دینی قومیں، دینی میں یعنی وہ کسی نہ کسی مذہب کے پابند ہیں، چاہے حق ہو یا باطل ہو، اور کچھ ایسے ہیں جو کسی دین کو مانتے ہی نہیں، کیا ایتھسٹ، جیسے کمیونسٹ، کمیونسٹ کہتے ہیں، دہریا. تو کہہ رہے ہیں کہ وما کانت زندگت قط، ہمیشہ یہ زندگی الحاد اور بے دینی جو پھیلی ہے اس کی وجہ کیا تھی، صرف یہی کلام اور علم کلام، حجت بازی، باطل قیاس. اسی طرح سے ولا بدعت، اور دنیا کے اندر کوئی بدعت وجود میں نہیں آتی، مگر کب، جبکہ صحابہ، تابعین، سلف، یا کہیں منہج سلف کو چھوڑ کر کے، آثار کو چھوڑ کر کے، یہ علم کلام اور فلسفیوں کی راہ اختیار کرنا. ذرا سوچو، دیکھو ایک بات بتائیں، ہمارے بھائی کے علاقے کا سب سے بڑا مدرسہ، ان کے علاقے کا سب سے بڑا مدرسہ، بہت تاریخی مدرسہ ہے، وہاں کے شیخ الحدیث، شیخ الحدیث، انسان کیسے ہو جاتا ہے، اور دہلی رحمانیہ کے فارغ، بڑے ٹاپ کے پکے، ان کی در کوئی شک شبہ نہیں، لیکن وہ جب جوش میں آتے تو کہتے ہیں کہ میں فلسفہ تو ایک ایسا علم ہے کہ اگر میں بے دین ہو جاؤں تو فلسفے سے دو خدا ثابت کر سکتا ہوں. یہ ہے علم کرام، یہی سے آدمی زندگی بنتا ہے. دہلی رحمانیہ کا فارغ، ٹاپ کا استاد،
مشہور اور اپنے برصغیر کے ایک بڑے مدرسے کا شیخ الحدیث، لیکن ان کا یہ تجربہ تھا، کہتے تھے کہ علم کلام یا فلسفہ یہ تو ایک ایسا علم ہے کہ اگر ہم تو موحد ہیں الحمدللہ، غلط جانتے ہیں، لیکن اگر ابھی ہم فلسفہ سے ثابت کرنے لگے تو فلسفہ سے ایک اللہ نے بلکہ دو خدا ہم ثابت کر سکتے ہیں. دیکھا آپ نے یہ علم کیسا ہے، لیکن لوگوں کے نزدیک بہت محبوب تھا یہ. ولا ہوا اور نفس پرستی، کتنی چیز بڑی اہم چیزیں، زندگی اور بدعت. تو ساری بدعتیں اور بدعت سے مراد یہاں یاد رکھیے گا، بدعت سے مراد، بدعت دو قسم کی ہوتی ہے، ایک بدعت مکفرہ ہوتی ہے اور ایک بدعت مفسقہ ہوتی ہے. یعنی کچھ بدعت ایسی ہیں جو انسان کو کفر تک پہنچا دیتی ہیں، اور کچھ ایسی ہیں جو کفر تک نہیں، ان کا قصد نہیں ہوتا، ان بیچاروں کا مقصد ہوتا ہے کیا، اجر و ثواب، فاسق بنا دیتی ہیں. تو بدعات مکفرہ جیسے تقدیر کا انکار، اللہ تعالی کی صفات کا انکار، یہ سب ہوا ہے، بلکہ جنت اور جہنم کا بھی انکار ہوا، حد کلمہ پڑھنے والوں ہی نے محرمات کا بھی انکار کیا. یہ کیا ہے، محرم ہے، بہن حرام ہے، کیا کہاں یہاں تک نبوت آئی تھی، باطنیہ. تو یہاں بدعت سے مراد وہی ہے، کون سی بدعت، مکفرہ، طرح طرح. ولا حرن اور نفس پرستی، انسان بس اپنے نفس کی پیروی کرتا ہے. لیکن ہم بھائی مانتے ہیں اسلام کو، لیکن بس ہم وہی مانتے ہیں جو ہمارا نفس کہتا ہے اسی کو مانتے ہیں، سب نہیں مانتے. دیکھا نا، آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں، نفس پرستی، ہوا. ٹھیک ہے، اللہ کو مانتے ہیں، رسول، سب کچھ مانتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم کہاں انکار کر رہے ہیں، لیکن ہم دین اسی کو سمجھتے ہیں جو ہمارے عقل میں آتی، جو ہم سمجھتے ہیں، بس وہی. اللہ اکبر، اللہ نے ہم کو سوچ دی ہے، بوجھ دی، ہم کو عقل دی ہے، ہم اپنے اللہ، ایک نفس پرست لوگ ہیں. ولا ضلالت اور گمراہی، ضلالت و گمراہی، معتزلہ سے جو گمراہ بھی کتنے ہو گئے، زندقہ، بدعہ، ہوا اور ضلالت. یہ ساری چیزیں دنیا میں وجود میں آئی ہیں تو علم کلام کی وجہ سے آئی ہیں، جدال کی وجہ سے آئی ہیں، منطق اور فلسفے کی وجہ سے آئی ہیں. والمراء باطل، حجت بادوں کی وجہ سے آئی ہے، باطل قیاس کی وجہ سے آئی ہے. وہی ابواب البدعت والشکوک والزندقہ. اللہ اکبر، امام بربہاری کیا کہہ رہے ہیں، یہی علم کلام، جدال، مرا، باطل قیاس، یہی ساری چیزیں جو ہیں، یہ تین چیزوں کی بدعت کے دروازے ہیں. یہ دروازے کس کے، بدعت، عقیدے میں شکوک شبہات، اور زندگی کا بے دینی. ایتس کیا ہوتے ایتس، یہ تینوں کے دروازے کیا ہیں، یہی علم کلام، منطق، فلسفہ، جدلیات، حجت بازی، انہی وجہ سے ساری چیزیں آتی ہیں. اللہ اکبر، اس لیے ان سے دوستو بچنا بہت ضروری ہے. اب پہلی سطر دیکھیں آپ، پہلی سطر اس چپٹر کی، پہلی سطر کیا تھا، امام بربہاری کیا کہتے ہیں، وَإِذَا أَرَدْتَ الْإِسْتِقَامَةَ عَلَى الْحَقِّ وَطَرِيقَ أَهْلِ السُنَّةِ قَبْلَكَ، اگر تم چاہتے ہو استقامت صراط مستقیم پر ہو، حق پر ڈٹے رہو، اور اہل سنہ والجماعت جو سلف ہیں ان کے منہج پر قائم رہو، تو علم و کلام، فلسفہ اور ان تمام قسم کے لوگوں سے بچو. کیوں، یہی ہر قسم کی گمراہی اور بے دینی کے دروازے ہیں.
ठीक है हो गई। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आपको नई वीडियो बराबर मिलती रहे। लाइक और शेयर करना ना भूलिए।